لہو دعوت الحق, اس اللہ کو پکارنا برحق ہے. یہ اصل میں موضوعی صورت ہے, ہر مضمون کے ساتھ لگے گا. رات اس کی تسبیح کرتے ہیں اور فرشتے بھی, لہو دعوت الحق, وہ آسمانی بجلی پہنچاتا ہے جس کو چاہے, تو لہو دعوت الحق, پکارو بھی اس کو. اس نے تمہاری حفاظت کے لیے فرشتے مقرر کیے ہیں, لہو دعوت الحق, لہذا صرف اس کو پکارنا ہی ٹھیک ہے, وہ غیب دان ہے اور ظاہر باہر جانتے ہیں. لہو دعوت الحق, اللہ ہی جانتے ہیں کہ مادہ حامل ہوئی, پیٹ میں بچہ بڑھے گیا گٹے گا, اور ہر چیز ایک اندازے سے پیدا کرتے ہیں. لہو دعوت الحق, اس اللہ کو پکارنا ہی برحق ہے. والذین یدعون من دونہ, اور وہ لوگ جن کو یہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا, لا یستجیبون لہم بشیء, وہ نہیں جواب دے سکتے ان کو کچھ بھی, الا کباسط کفیہ للماء, جیسے پھیلا دے کوئی اپنی ہتھیلی پانی کے لیے, لیبلغ افواہ, کہ وہ پہنچے اس کے منہ میں. ذرا مثال سمجھو, وما ہو ببالغہ, اور نہیں ہے وہ پانی اس تک پہنچنے والا. منگو پیر تو خیر دور ہے, عبداللہ شاہ غازی بھی دور ہے, اور شاہ عقیق بھی دور ہے, اور سیون والا بھی دور ہے, اور بر امام بھی, اور پیر بابا بھی, اور سید علی اجمیری بھی, اور نظام الدین بھی, اور فرید الدین گن شکر بھی, اور معین الدین اجمیری بھی, اور شیخ عبد القادر بھی, اور حسین بھی, اور علی المرتضی بھی رضی اللہ عنہ اور رحمہ اللہ. یہ تو دور ہے. میں کہتا ہوں آیت کی جو مثال ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو دور سے مخلوق کو آواز دیتے ہیں وہ پہنچے گی. اس کی مثال ایسی ہے جس طرح آپ اپنے کمرے میں کھڑے ہو جائے اور آپ کہے کہ اے کولر میرے منہ میں ٹھنڈا پانی پھینک, اس کے بعد آپ ایسا کرے ہو منہ کھول لیا, کتنی دیر تک منہ کھول کے کھڑے رہے رہے. اس نالائق اور نااہل کے اس فعل کی کیا حیثیت. یہ آیت پیش کر رہے, کولر موجود ہے, ٹھنڈا پانی بھی ہے, درمیان میں مسافت ہے, لہذا وہ تم تک نہیں پہنچ سکتا. تم نے یہاں سے آواز دی, اے میرے بھائی مجھے 100 روپے دے دو, بھائی حیدرآباد میں دفتر میں بیٹھا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ نے ہاتھ ایسے کیا دے دو. جیسے یہ ایک کم عقل اور بے وقوف کائنات ہے, اس طرح اللہ کے سوا اوروں سے مانگنے والا اس سے زیادہ احمق اور ابلہ زمانہ ہے. اب دوبارہ دیکھو, لہو دعوت الحق, اس سے پکارنا برحق ہے. والذین یدعون من دونہ, اور وہ لوگ جن سے یہ مانگتے ہیں, لا یستجیبون لہم بشیء, وہ نہیں دے سکتے ہیں کچھ بھی, الا کباسط کفیہ, مگر جیسے کوئی پھیلائے اپنے ہاتھ, الی الماء, پانی کے لیے, لیبلغ افواہ, کہ وہ پہنچے اس کے منہ میں, وما ہو ببالغہ, وہ منہ میں جا نہیں سکتا, وما دعاء الکافرین الا فی ضلال, وہ نہیں ہے یہ پکارنا کافروں کا مگر کھلی گمراہی میں. یہ جو کافر اللہ کے سوا اوروں کو پکارتے ہیں یہ نری ضلالت ہے. پکارنے والا کون ہے؟ کافر. معلوم ہوا کہ اللہ کے سوا کسی اور کو غائبانہ بغیر اسباب کے پکارنا یہ کفر ہے. ففی الآیت دلیل علی ان من دعا غیر اللہ من بعید بلا سبب کفر. وللہ یسجد من فی السماوات والارض طوعا وکرہا, اور اللہ کے تو سجدے کرتے ہیں تمام وہ مخلوقات جو آسمان و زمین میں ہیں خوش ہو کر جیسے مسلمان, وکرہا یا نہ خوش ہو کر جیسے ہندو, کافر سے گوتڑے گوتڑے, اور ہندو عیسائی یہودی ساری دنیا کے کافر وہ بھی عبادت کرتے ہیں لیکن غلط طریقے سے. ہماری عبادت کو کہتے ہیں عبادت اختیاری, تکلیفی, تشریعی, معجوری, مصوبتی. ان کی عبادت کو کہتے تھے استراری, غیر اختیاری, تکوینی, غیر اجیری, غیر مصوبتی.
وَزِلَالُهُمْ اور ان کے سائے بھی بِالْغُدُوِ وَالْآصَالِ صبح و شام صبح کو سایہ مشرق کی طرف ہوتا ہے شام کو سایہ مغرب کی طرف بڑھتا ہے دوپہر کو بدل جاتا ہے اس طرف آ جاتا ہے اس سے پتہ چلا کہ آسمان و زمین کی ہر مخلوق کا سایہ ہے اللہ فرماتے ہیں کہ آسمان و زمین کی ہر مخلوق اور ان کے سائے میرے سجدے کر دے اب یہ مسئلہ حل ہوا کہ آپ نے حیرانگی ظاہر کی کہ کافر کہاں عبادت کرتا ہے فرمایا عبادت نہیں سجدہ استراری یہ جو سایہ سجدہ کرتا ہے تو یہ اختیاری تھوڑی ہے استراری ہے صبح سایہ ایک طرف ہے شام کو سایہ دوسری طرف یہ جو سایہ جگہ بدلتا ہے اللہ فرماتا ہے یہ میرا سجدہ کر رہا ہے تو یہ جو لوگوں میں مشہور ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا خصائص کبریٰ جلد ایک صفحہ 71 پر یہ روایت موجود ہے خصائص کبریٰ جلال الدین سیوطی کی کتاب ہے اس کی پہلی جلد اور صفحہ 71 ہے اور حکیم ترمذی کی کتاب نوادر الاصول کے حوالے سے لیکن اس روایت میں عبد الرحمن ابن قیس زعفرانی ہے اس روایت کا راوی عبد الرحمن ابن قیس زعفرانی ہے اور محدثین کا اتفاق ہے کہ وہ کاذب اور واضح ہے اس لیے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے نہ ہونے کی حدیث وہ مغزوم ہے موضوع ہے تعجب ہے کہ دارالعلوم دیوبند کے فتاوی میں بھی جواب ہاں میں دیا ہے ان کے ان فتاوی کی اصلاح بہت ضروری ہے اس میں بہت زیادہ انتشار ہے شرح شفا میں علامہ علی القاری نے جو شفا قاضیاس کی شرح لکھی ہے اس کی تیسری جلد صفحہ 282 پیغمبر کے سایہ نہ ہونے کی حدیث جھوٹ ہے اور اس کے راوی جھوٹے ہیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا صحیح احادیث سے چنانچہ حاکم نے ساپوری کی کتاب مستدرک جلد 4 صفحہ 456 طبقات ابن سعد جلد 8 صفحہ 426 مسند احمد جلد 6 صفحہ 336 مجمع الزوائد جلد 4 صفحہ 343 ان چاروں کتابوں میں اس بات کی وضاحت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ تھا اس لیے مبتدئین کا یہ پراپیگنڈا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا بوجود غلط دروغ خلاف الکتاب و سنہ و خلاف ما اجمع علیہ علماء الاسلام